जिन जिन लोगों ने हमारे ऊपर हुकूमत की है, चाहे वो देख ले वो JUI ने किए तो उन्होंने भी करप्शन के रिकॉर्ड तोड़ दिए। PTI का इक़्तिदार आया तो उन्होंने भी उसके रिकॉर्ड तोड़ दिए। ये आवाम को बेवकूफ़ बना रहे, ये सर्वे इनको नहीं मिलना है। तो कोई रास्ता रोक रहा है आपका सियासी जो हरीफ है? लेकिन सियासी हरीफों में इतनी ज़रूरत नहीं है कि वो मेरा रास्ता रोके। अभी भी मैंने सोशल मीडिया पे कुछ देखा है कि पुलिस डिपार्टमेंट के जो सरकारी वोट है उसकी कोई डील हुई है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डेली पॉइंट ट्रांसमिशन में हूँ मेज़बान मोहम्मद रिजवान। नाज़रीन, आज हमारे साथ मज़लूम अवामी तहरीक पाकिस्तान के नामज़द करदा उम्मीदवार PK 109 साउथ वज़ीरिस्तान अपर पर सहाफ़ी आयतुल्लाह मसूद साहब मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे क्योंकि काफ़ी अरसे से 10-15 सालों से वहाँ पे सहाफ़त भी कर रहे हैं, ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ से भी वाकिफ़ हैं, बहुत सारी स्टोरीज़ भी कवर की हैं। अब सियासी मैदान में उन्होंने कदम रखा है। जो चूँकि चेयरमैन जो हैं वो सादिक खान अचकज़ई साहब हैं, उनकी ये तहरीक है, तो ये वहाँ से नामज़द करदा उम्मीदवार है। हयातुल्लाह भाई, पहले तो बहुत शुक्रिया टाइम देने का। मैं आपसे पूछना चाहूँगा, आप 10-15 सालों से वहाँ पे रिपोर्टिंग भी कर रहे हैं, कवरेज भी कर रहे हैं, ऑन ग्राउंड चीज़ों से भी वाकिफ़ हैं, अब सियासत मैदान में, सियासी अखाड़े में आप उतर गए हैं। ये बताइएगा कि सबसे करप्ट जमात वज़ीरिस्तान के अंदर आपको कौन सी लगती है? देखिए, जमाती सतह पे तो हम नहीं कह सकते, लेकिन इस वक्त जिन जिन लोगों ने हमारे ऊपर हुकूमत की है, चाहे वो देख ले वो JUI ने किए तो उन्होंने भी करप्शन के रिकॉर्ड तोड़ दिए। हम उससे जब मायूस हो गए, वहाँ से सिलेक्शन PTI का इक़्तिदार आया तो उन्होंने भी उसके रिकॉर्ड तोड़ दिए। उसके बाद फिर हमने कहा चलो नहीं, हम नेशनलिज़म के नाम पे हमने जो अली वज़ीर की शक्ल में जो PTM से ताल्लुक़ थे उनको हमने वोट दे दिए, तो उन्होंने भी वही किया। ये बताएं कि अभी आप के तकरीर में भी बता रहे थे लोगों को कि सर्वे के नाम पे बेइंतहा करप्शन हुई है, कि एक एक घर के ऊपर, एक एक स्कूल के ऊपर, आप बता रहे थे कि एक मदरसे के ऊपर भी 300-400 सर्वे हुए हैं। तो आपको क्या लगता है कि क्या इतने सर्वे करने के बाद ये लोग दोबारा इक़्तिदार हासिल कर पाएंगे इन इलाकों में? देखिए, यही तो हमारे लोगों का मसला है। ये इसी शऊर के लिए तो हम निकले कि हम लोगों को ये शऊर दे, अवेयरनेस दे कि हमारे लोगों के हक़ाइक़ तक रसाई नहीं है, मतलब इन्फॉर्मेशन तक रसाई नहीं है। ये लोग अभी भी उसको दोबारा वही तरीका कर रहे हैं, जिन सर्वे के ऊपर जिस सर्वे को उन लोगों ने ख़राब किया है, जिस सर्वे में उन्होंने करोड़ों रुपए कमाए, और वही तरीक़ाकार कि एक एक घर या एक एक मदरसे पे 100 सर्वे करके फिर उसी को एक ही दिन में निकाल के एक अकाउंट में कैश करके उसी बैंक के मैनेजर के ऊपर इंक्वायरी बनी, उसको सज़ा मिले। लेकिन ये लोग, उन लोगों को कुछ नहीं हुआ, वो फिर भी अभी मुतहर्रिक है उसी सर्वे के चेक के नाम पे लोगों को बेवकूफ़ बना रहे। अभी तो रिसेंटली एक तस्वीर भी आई है वहाँ एक XMNA साहब की कि जी फ़ंड रिलीज़ करवा दिया हमने, आपको मिल जाएंगे पैसे। आपको लगता है आवाम को ये सर्वे के पैसे मिल पाएंगे? ये आवाम को बेवकूफ़ बना रहे, ये सर्वे इनको नहीं मिलना है। क्योंकि इन्होंने जो प्लान बनाया था, उन्होंने ये बनाया था कि इन्होंने 3100 टोकन यानी 3100 चेक्स, ये जो फ़ंड आया है 3100 चेक्स, वो चेक्स जो इनके ठेकेदार थे या इनके ज़ाती चेक्स थे, उसको उन्होंने क्लियर किया था, यहाँ पे भेजा था कि वो रिलीज़ हो जाए। और उसको जब हमने एक्सपोज़ किया, हम उसके पीछे गए तो उधर से फिर पता चला है वो RRU वालों ने भी सब ने हाथ खड़े कर दिए। जब हाथ खड़े कर दिए तो उनको अभी एंटी करप्शन भी इन्वॉल्व हो गई, NAB भी इन्वॉल्व हो गए। तो मुझे नहीं लग रहा है कि ये कर लेंगे। आपको नहीं लगता कि मिलेंगे? अच्छा, ये बताइएगा कि आप ऑन ग्राउंड पॉलिटिकल रियलिटी को किस तरह देख रहे हैं? वज़ीरिस्तान के अंदर लोगों के अंदर कितना शऊर आ चुका है? क्योंकि अब तो सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया भी बहुत सी बातें होती हैं, लोगों को पता भी चल रहा है। आपको क्या लगता है, इस दफ़ा कुछ पॉलिटिकल जो हालात है वो चेंज आपको लग रहे हैं? यार, मुझे देख के मायूसी हो जाती है ना कि इतना सब कुछ बर्दाश्त करने के बावजूद अभी तक का हम पॉलिटिकल अवेयरनेस के हवाले से उस स्टेज पे नहीं पहुँचे जिस स्टेज पे हमें पहुँचना चाहिए था। लेकिन फिर भी कदरे बेहतर है, और आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह लोगों में शऊर आ जाएगा, और ये शऊर लाने की हम भी कोशिश कर ले। अच्छा, ये बताइएगा, नई पार्टी जब बनती है और किसी नए इलाके में, वज़ीरिस्तान जैसे इलाके में, उसको परवान चढ़ाना बहुत मुश्किल होता है, तो कोई रास्ता रोक रहा है आपका सियासी जो हरीफ है, या आप बिल्कुल जो है आपको अभी तक कुछ महसूस नहीं हुआ और आप अपनी कैंपेन जारी रखे हुए हैं? देखिए, सियासी हरीफ प्रोपेगंडे हरबे तो वो तो कर रहे हैं ना, लेकिन सियासी हरीफों में इतनी ज़रूरत नहीं है कि वो मेरा रास्ता रोके, कम से कम मैं ये कह सकता हूँ ना। बाकी हरबे तो इस्तेमाल करते रहते हैं, लेकिन
وہ کام نہیں آ رہا. اچھا، اور آپ کو چونکہ آپ 10-15 سالوں سے رپورٹنگ کر رہے ہیں تو آپ کو کافی سارا کچھ پتہ ہوگا اس علاقے کے حوالے سے، یہاں پہ جو کرپشن کے معاملات ہوئے ہیں. آپ نے دوسری بات کی کہ جو تباہ شدہ مکانات کا کباڑ تھا وہ بھی بیچا گیا، تو وہ بیچنے والے جو تھے وہ کیا برسر اقتدار رہے ہیں پچھلے 5 سالوں میں؟ وہ بیچنے والے بھی برسر اقتدار رہے، اور یہ بات میڈیا پہ بھی موجود ہے نا، اور ریکارڈ پہ بھی موجود ہے، اور سب لوگوں کو بھی پتہ ہے. اور انہی لوگوں کے گھر میں افسوس کے ساتھ کہ وہ پھر جاتے بھی ہے، ووٹ بھی مانگتے، اور پھر وہی لوگ اس کے لیے دعوتیں بھی کرتے اور اس کو پروٹوکول بھی دیتے. اچھا، یہ بتائیے گا کہ اس آپ کو کون سی پارٹی اس ٹائم آن گراؤنڈ اسٹرانگ لگ رہی ہے؟ کیونکہ ووٹ بینک تو ہے، ظاہر سی بات ہے، بہت ساری جماعتیں ہیں، تو آپ کو کون سی پارٹی لگ رہی ہے کہ ٹف ٹائم دے گی یا آزاد امیدوار ٹف ٹائم دے گا؟ میں بطور صحافی کہوں یا بطور کینڈیڈیٹ؟ بطور صحافی کہہ دیں. بطور صحافی تو اگر کہا جائے نا تو ابھی تک ہم سب کا مقابلہ جمعیت علماء اسلام کے اور ساتھ. بطور کینڈیڈیٹ آپ کو کون لگ رہا ہے؟ بطور کینڈیڈیٹ بھی میں یہی کہوں کہ میرا مقابلہ انہی کے ساتھ. یہ بتائیے گا کہ ایک شخص سے بریگیڈیئر ریٹائر کے انشد صاحب سے انہوں نے ٹکٹ واپس لے لیا، آپ لوگ دعوت کیوں نہیں دے دیتے اپنی پارٹی کے اندر؟ یہ آپ نے بہترین بات کی. ہم کچھ پلان کر رہے وقت سے نہیں، پہلے ہم نہیں بتانا چاہتے. یہ تو ہم چھوٹے چھوٹے صرف اویئرنیس اور شمولیتی پروگرامز کر رہے ہیں نا. انشاءاللہ ہم سرپرائز دیں گے آپ کو 25 کے بعد بڑی سرپرائز. اچھا، اور یہ بتائیے گا کہ سوشل میڈیا پہ بہت سی باز گشت ہو رہی ہے کہ سرکاری ووٹ جو ہے وہ بک رہا ہے وقت سے پہلے. آپ کو پتہ ہے کہ ایک پراپر طریقہ کار ہوتا ہے سرکاری ملازمین کا ووٹ ڈالنے کا. سنا اس کی بولیاں لگ رہی ہیں، اور اس کی بولیاں جو ہیں ظاہر سی بات ہے وہ ووٹ جب پڑے گا تو ظاہر سی بات ہے ٹرن آؤٹ پہ اثر تو ڈالے گا. تو اس میں کتنی صداقت ہے؟ یہ آپ نے بہترین بات کہی. اور آتے ہوئے ابھی بھی میں نے سوشل میڈیا پہ کچھ دیکھا ہے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے جو سرکاری ووٹ ہے اس کی کوئی ڈیل ہوئی ہے. ابھی کنفرم معلومات میرے پاس نہیں ہے، لیکن اگر واقعی ایسا ہے، یہ بات درست ہے کہ ایسی کوئی ڈیل ہوئی ہے، تو ایک تو میں پولیس کے جوانوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ وہ اپنی ووٹ کی پہرے داری خود کرے. وہ اپنے ووٹ کی پہرے داری خود کرے، ووٹ پہ کڑے ہو جائے اور کسی کے ہاتھوں بکنے نہ دے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ دیکھو، اس ووٹ کے خرید و فروخت میں ڈپارٹمنٹ کے جو لوگ انوالو ہیں اس کو بھی میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ گناؤنا کھیل، یہ ہمارے حقوق پہ ڈاکہ، یہ مخصوص کینڈیڈیٹ کی حمایت آپ لوگ کو بہت مہنگی پڑے گی الیکشن کے بعد بھی. ابھی تو جو کرنا ہے کر لے، لیکن الیکشن کے بعد بھی بہت مہنگی پڑے گی. اور یہ بھی میں ریکارڈ پہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس مرتبہ تو کم از کم اس صورت کی دھاندلی ہم کسی بھی صورت نہیں ہونے دیں گے. دوسری بات یہ کہ پہلے تو مجھے آر او اور ہمارے ڈی آر او وہ بہترین لوگ ہیں، وہ سمجھتے ہیں، ان سے مجھے یہ پوری توقع ہے کہ وہ اس گناؤنے کھیل کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. لیکن اگر اس کی مجبوری بن گئی نا تو اس کھیل کو ناکام بنانے کے لیے پھر ہم ہر حد تک جا سکتے ہیں اور اس کو ناکام بنائیں گے. اور دوسری بات یہ کہ یہ کھیل مخصوص ایک جماعت ہے جو کر رہی ہے نا. پہلے یہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے نام جو ووٹ تھے اس کے اوپر یہ کھیل کھیلتے تھے. ابھی انہوں نے پولیس کو بھی اس میں انوالو کر دیا نا، جو مجھے معلومات جو سوشل میڈیا سے جو دیکھی ہے نا. تو دیکھیے، یہ ڈپارٹمنٹ ہیڈ ہے، چاہے ایجوکیشن ہے چاہے دوسرے. سیاست کسی نے ایم این اے بن جانا ہے اور کسی نے ایم پی اے بن جانا ہے، وہ تو بن جانا ہے، لیکن انہوں نے رہنا ہے، انہوں نے ادھر رہنا ہے. جب انہوں نے رہنا ہے تو میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ نہ اپنے لیے مسائل پیدا کرے اور نہ ہمارے لیے مسائل پیدا کرے، تاکہ بعد میں پھر یہ نہ ہو کہ ان کے لیے کوئی مسئلہ بن جائے یا ہمارے لیے کوئی مسئلہ بن جائے، اس کھیل کا حصہ نہ بنے. اور اس جتنے بھی سرکاری لوگ ہیں جن ڈپارٹمنٹ کے، وہ اپنے ووٹ کی پہرے داری خود کریں. اور یہ بتائیے گا کہ صادق چکزئی صاحب کب یہاں پہ کمپین شروع کر رہے ہیں؟ یہ بہترین بات. صادق خان صاحب انشاءاللہ 26 تاریخ کو آ رہے، ٹھیک ہے، اور ہم پلان کر رہے کہ ہم ڈی اے خان میں بھی ایک بڑا جلسہ کریں. لیکن کوئی الیکشن کمیشن رولز اس طرح ہے کہ اگر وہ اس کی وائلیشن ہو جاتی ہے، تو اگر اس میں کوئی گنجائش ملی تو ہم ڈی اے خان میں بھی بہت بڑا جلسہ کریں گے، اور ہم ٹانک میں بھی ایک تاریخی جلسہ کریں گے. اس کے بعد ہمارا پلان ہے ہم وزیرستان میں بھی سرپرائز انٹری ماریں گے. اور صادق خان کے آنے کے بعد وزیرستان میں اس حلقے کے جو نا سیاست میں بہت بڑی ہلچل ہوگی. مطلب ایک سرپرائز لوگوں کو ہم انشاءاللہ دیں گے، تو وہ 26 کے بعد ہی.
ٹھیک ہے. تو ناظرین یہ تھے آیت اللہ محسود صاحب, آپ نے ان کی گفتگو سنی. بطور صحافی 10-15 سال تک اپنی خدمات سر انجام دے چکے ہیں, اب سیاسی اکھاڑے میں اترے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے یہاں کرپشن بھی ہو رہی ہے, اور اب جو ایک معاملہ اٹھا ہے کہ سروے کے پیسے یہاں کے جو تباہ شدہ مکانات تھے وہاں کے لوگوں کو ملنے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی جھوٹ ہے, وہ بھی کچھ نہیں ملنا. اور ان کا کہنا ہے کہ سوشل میڈیا پہ کچھ باز گشت ہو رہی ہے کہ کچھ سرکاری ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ ووٹ کی خرید و فروخت میں ملوث ہیں. تو ہم پیغام دینا چاہتے ہیں کہ وہ سرکاری ڈپارٹمنٹس جو ہیں اس طرح کے کسی بھی کھیل کا حصہ نہ بنے, تاکہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو. تو جو جیتے وہ جیتے, لیکن الیکشن فری اینڈ فیئر ہو. ڈیلی پوائنٹ ٹرانسمیشن سے فی الحال اتنا ہی. اپنے میزبان محمد رضوان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.